بلند آخر تارشاہ کے ایک اور سینئر خوشگلو سنا خان محترم جناب محمد سعید غفار جلیلی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کیونکہ الحمد للہ پرانے پڑھنے والے سنا خان اور کبھی کبھی تارشاہ کی محفلوں میں نظر آتے ہیں لیکن الحمد للہ جو ایک دفعہ عشق رسول سے وابستہ ہو جاتا ہے وہ کبھی بھی دور نہیں ہوتا تو یہ ضرور ہے کہ سنا خانی کچھ کم کر دیتے ہیں لیکن وہ بھولتے نہیں کرتے تو کریم آقا کی ذکر کے لیے دعوت گزار محترم جناب سعید غفار جلیلی نقشبندی صاحب سے تعریف جو Mera Dil, tarp Raha.
madina, mera dil tarp raha hai, mera dil raha hai seena. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.